نحن خلقناكم فلولا تصدقون، ہم نے تمہیں پیدا کیا تو تم کیوں سچ نہیں مانتے. افرائیتم ما تمنون، تو بھلا دیکھو تو وہ منی جو تم گراتے ہو. اانتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، کیا تم اسے آدمی بناتے ہو یا ہم ہی بنانے والے ہیں. نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین علی ان نبدل امثالکم وننشئکم فیما لا تعلمون، ہم نے تمہارے درمیان موت مقرر کر دی اور ہم پیچھے رہ جانے والے نہیں ہیں اس سے کہ تم جیسے اور بدل دیں اور تمہیں ان صورتوں میں بنا دیں جن کی تمہیں خبر نہیں. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ، اور بے شک تم پہلی پیدائش جان چکے ہو تو پھر کیوں نصیحت حاصل نہیں کرتے.